بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق صدق اللہ العظیم. دین اسلام کی ایک اہم خصوصیت ہر کام میں میانہ روی اور اعتدال ہے. یوں عقل عام بھی اسی بات کی حمایت کرتی ہے کہ کسی کام میں بھی غلو مبالغہ نہیں ہونا چاہیے, عدل و اعتدال ہونا چاہیے. اور اسلام چونکہ دین فطرت ہے, اس کی تعلیمات سب انسانی فطرت کو موافق آنے والی ہیں. انسانی فطرت کو تائید اور تقویت پہنچانے والی ہیں, اس لیے یہ تعلیم بھی انسانی مزاج کے اور انسانی مفاد کے عین مطابق ہے. کوئی بھی کام ہو, کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو, اس میں بھی غلو ناپسندیدہ ہے, کمی بھی نہیں ہونی چاہیے. درمیانی راہ کو اختیار کرنا چاہیے, جس کو الاقتصاد کہا جاتا ہے, الاعتدال کہا جاتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, خیر الامور اوساطها, بہترین معاملہ, بہترین کام, بہترین بات وہ ہے جو میانہ روی کے مطابق ہو. میانہ روی اقتصاد و اعتدال ہی کو کہتے ہیں, وہ فارسی کا لفظ ہے. درمیان سے چلنا, میانہ روی کا مطلب ہے درمیان میں چلنا, نہ داہنے جھکنا نہ بائیں جھکنا, اسی کو اعتدال کہتے ہیں. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں بہترین کام وہ ہے جو متوسط درجے کا ہو, درمیان والا ہو, ہر چیز میں اس کی باقاعدہ تعلیم بھی دی گئی, اور اس ارشاد پاک میں اصول بھی بتا دی. اصول بھی یہ ہے اور جگہ جگہ جزئیات بھی بتا دی گئی. جیسے خرچ کرنے کے بارے میں تعریف کرتے ہوئے فرمایا, والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. رحمان کے خاص بندے جب خرچ کرتے ہیں تو نہ حد سے آگے بڑھتے ہیں, نہ حد میں بخل اور کنجوسی کرتے ہیں. کان بین ذلک قواما, یہ اسراف اور اقتار کے بیچ میں راستہ نکالتے ہیں, درمیانی راستہ. جتنی ضرورت ہے اس میں بخل نہیں, اور جو ضرورت سے زائد ہے اس میں اسراف نہیں. نیک بندوں کے خرچ کرنے کے اس انداز کی تعریف کر کے اسی خوبی اور اسی عمدہ صفت کی طرف رہنمائی کی گئی, نشاندہی کی گئی کہ یہ ہر جگہ ہونا چاہیے. پوچھا گیا, افضل ترین روزہ نفل کون سا ہے؟ تو فرمایا گیا کہ صوم داؤدی ہے, یعنی ایک دن روزہ رکھے, ایک دن چھوڑ دے, پھر ایک دن رکھے. کیوں؟ یہ اوسط ہے, یہ معتدل ہے, یہ درمیانی راستہ ہے کہ آدمی کھاتا پیتا بھی رہے تاکہ صحت و قوت اس کو حاصل رہے, روزہ بھی رکھے تاکہ اللہ کا قرب اور اس کی محبت بھی بڑھتی رہے. دونوں چیزیں کرو. یہ نہیں کہ روزے سے اللہ کا قرب ملتا ہے,
اب برس کے 360 دن روزے ہی رکھ رہا ہے، پھر ضعف اور کمزوری ہو جائے گی، جب کمزوری ہو جائے گی تو وہ کبھی کبھی بھی نہیں رکھے گا، اور اگر اعتدال سے کرے گا یہ عمل تو عمر بھر کر سکتا ہے۔ ایک صحابی کو حضور علیہ السلام نے یہی بتایا تھا، انہوں نے آپ سے اجازت مانگی تو آپ نے کچھ اور اضافہ کی اجازت دی، پھر جب وہ بوڑھے ہو گئے تو کہتے تھے کہ اچھا ہوتا کہ میں حضور علیہ السلام کے مشورے ہی کو قبول کر لیتا، اب یہ عمر میں مجھ سے ہو نہیں پا رہا ہے۔ تو اسلام نے ہر چیز، ہر عمر، ہر حال کی رعایت کر کے تعلیم دی ہے، اور اعتدال میں رہنے میں ہر طرح فائدہ ہے آدمی کا، وہی فطرت کے مطابق ہے، وہی انسانی مزاج کو اپیل کرتا ہے کہ درمیان میں رہو، غلو اچھی چیز نہیں، اور تفریط یعنی کمی بھی اچھی چیز نہیں، افراط بھی اچھی چیز نہیں۔ کسی کو چیز کو بڑھانا افراط ہے اور گھٹانا تفریط، نہ بڑھاؤ نہ گھٹاؤ، جتنا کوئی حکم دیا گیا ہے بس اتنا اس کو لے لو، اسی پہ قائم رہو۔ یہ پسندیدہ صفت ہے اور حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ آپ نے ہمیشہ سہولت اور راحت کو ترجیح دی ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی ہمت اور اتنا حوصلہ دیا تھا کہ وہ سب معاملات میں عزیمت کو، شدت کو، مشقت کو اختیار کرتے تو کوئی فرق نہ پڑتا، کیونکہ اللہ نے تو ان کو بہت طاقت دی تھی۔ لیکن آپ یہ سوچتے تھے کہ میں کروں گا تو میں تو کر لے سکوں گا، امت نہیں کر سکے گی، کیونکہ امت کو تو وہ طاقت نہیں دی گئی جو ان کو دی گئی ہے۔ تو اس وجہ سے خود اپنے لیے بھی اس کو پسند کیا، تاکہ جو لوگ آپ کی ہر ہر سنت اور پسند کو اپنانا چاہتے ہیں وہ کہیں مشقت میں نہ پڑ جائیں اور کہیں تکلیف نہ ہو ان کو، اس لیے حضور علیہ السلام نے خود اپنے لیے اس کو پسند کیا۔ ہر جگہ صحابہ نے دیکھا کہ آپ میانہ روی کو اختیار کرتے تھے، درمیانی راہ چلتے تھے، درمیان کا کام ہر شخص کے لیے ممکن ہو جاتا ہے۔ تو جیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک قاعدہ کلیہ اور مستقل ضابطہ یہ بتا دیا کہ خیر الامور اوساطها، عبادتوں کے لیے بھی یہی ہے، جو عبادتیں اللہ نے کمپلسری کر دی ہیں، یعنی جن کو ہم فرض کہتے ہیں، واجب کہتے ہیں، فرض واجب ایک ہی چیز ہوتی ہے عمل کے اعتبار سے، تو فرض اور واجب جو ہے یہ تو خود اللہ نے رکھی ہے اعتدال کے ساتھ، اس لیے اس میں نہ کمی کر سکتے ہیں، ہم کوئی کمی نہیں کریں گے، فرائض میں اضافہ بھی نہیں کر سکتے، کہ وہ اللہ ہی کا حکم ہے، جیسا ہے ویسے ہی ہے بس۔ پانچ وقت کی نمازیں اللہ نے فرض کی ہیں تو ہم چھ نہیں کر لے سکتے کہ بھائی فرض نماز تو بہت اچھی چیز ہے نا، ایک بڑھانے میں کیا حرج ہے، دو بڑھانے میں کیا حرج ہے، تو ہم اس میں نہیں بڑھا سکتے۔ ہاں آپ کو نماز پڑھنے کا شوق ہو رہا ہے تو نفل نمازیں اللہ نے رکھی اس میں بڑھا سکتی، تو فرض اور واجب میں تو کچھ نہیں، وہ تو لازمی عمل ہے جو بندے کو کرنا ہی کرنا ہے۔ فرض اور واجب کے بعد ہوتا ہے درجہ نفل کا، تو جو نفل ہے یہ اختیار کے ساتھ ہمیں دے دی گئی، جتنی چاہے پڑھو، 100 رکعتیں پڑھو، 200 رکعتیں پڑھو، 400 پڑھو، آپ کو جتنا پڑھنا ہے پڑھو، نہ پڑھو تو بھی اختیار ہے، پڑھو اس کا بھی اختیار ہے، پڑھو گے تو اجر ملے گا، نہیں پڑھو گے تو نقصان میں رہو گے۔ باقی ہم پکڑ نہیں کریں گے کہ کیوں نہیں نفل پڑھی تھی، ہم اس کی پکڑ نہیں کریں گے،
لیکن نقصان میں رہو گے. جو درجے بلند ہونا چاہیے, جو مرتبے جنت میں ملنے چاہیے, ان سے محروم ہو کر دوسروں کو پاتا ہوا دیکھ کر افسوس کرو گے. اس لیے کیوں افسوس کرتے ہو بھائی؟ اللہ نے صحت دی ہے, عمر دی ہے, فرصت دی ہے, تو کما لو. تو یہ جو نفلیں ہیں ان میں بھی یہ ضابطہ چلے گا. خیر الامور اوساطها والا, نہ اتنی پڑھو کہ تھک جاؤ اور نہ بالکل ہی لاپرواہی کرو, ارے وہ تو نفل ہے چھوڑو کیا کرنا ہے, وہ تو نفل ہے کوئی ضروری تو نہیں, ایسا بھی مت کرو. یہ تفریط ہے, وہ افراط ہے. بلکہ اپنی مصروفیات اور اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے کچھ وقت نکالو, نفل نماز بھی پڑھو جتنے ممکن ہو سکے, سہولت کے ساتھ, آسانی کے ساتھ. چھوڑ بھی نہ دیا جائے اور اس میں اتنا مشغول بھی نہ ہوا جائے کہ تن بدن کا, بال بچوں کا حق ادا نہ ہو سکے, اتنا مشغول بھی نہ ہوا جائے. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان دوستی تھی. حضرت سلمان فارسی حضرت ابو الدرداء کے گھر گئے ملاقات کرنے کے لیے, تو وہ گھر میں موجود نہیں تھے, محنت مزدوری کرنے والے آدمی تھے, کام پہ گئے ہوئے تھے, گھر میں نہیں تھے. ان کا نیا نیا بیاہ ہوا تھا, شادی ہوئی تھی, ان کی بیوی گھر میں تھی, پردے کے احکام ابھی نہیں آئے تھے. حضرت سلمان نے دیکھا دوست کی بیوی کو کہ وہ بیچاری ایسی میلی کچیلی ہے, نہ کنگھی چوٹی کی فکر ہے, نہ کپڑے درست رکھنے کی فکر ہے, ایسے ہی ہے بالکل بے پرواہ قسم کی. تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ تم نے کیا حال بنا رکھا ہے بھائی, ایسے تو نہیں رہنا چاہیے, یہ حال کیا بنا رکھا ہے تم نے؟ تو وہ کہنے لگی کہ آپ کے بھائی کو ہماری کوئی ضرورت تو ہے ہی نہیں, وہ دن بھر محنت مزدوری کرنے جاتے ہیں, رات بھر مصلی بچھا کے نماز میں کھڑے ہو جاتے ہیں, تو اب میں کس کے لیے بنوں, کس کے لیے صفائی کروں, کس کے لیے سنوروں؟ یہ تھا ان کا مطلب. تو سمجھ گئے حضرت سلمان کہ غلو ہو رہا ہے, مبالغہ ہو رہا ہے, یہاں پر اعتدال سے ہٹ گیا میرا دوست. چنانچہ وہ شام تک انتظار کرتے رہے, جب شام میں آئے تو انہوں نے دیکھا کہ دوست آیا ہوا ہے. جو لائے تھے کما کے, کھانے وانے کا بندوبست کیا, انتظام کیا, کھانا کھا لیے دونوں بیٹھ کر کے. اس کے بعد انہوں نے بستر لگایا کہ رات ہو گئی ہے تو یہیں سوئیں گے, صبح جائیں گے. ان کے لیے بستر لگایا, اپنا بھی بستر لگا لیا, اور حضرت سلمان فارسی کو لٹا دیا. وہ لیٹ کے چپکے سے چادر ڈال کے اپنے چہرے پہ لیٹے رہے, سوئے نہیں. پھر دیکھا کہ جب مہمان سو گئے ہیں تو حضرت ابو الدرداء کھڑے ہو گئے نماز پڑھنے کے لیے. جیسے ہی وہ نماز کی نیت باندھنا چاہتے تھے یا بستر پر سے اٹھنا چاہتے تھے تو حضرت سلمان نے ہاتھ بڑھا کے ان کو روک لیا اور کہا پڑے رہو, ابھی لیٹے رہو, ابھی مت اٹھو. پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو الدرداء چپکے سے اٹھنے کی کوشش کیے, پھر انہوں نے ہاتھ پکڑ کے روک لیا, کہا ابھی لیٹو, چلو سوتے رہو. ایسے کئی دفعے ہو گیا رات میں, اٹھنے نہیں دیا انہوں نے. جب پچھلی پہر ہوئی تب انہوں نے کہا کہ چلو اٹھو نماز پڑھیں گے, تو دونوں اٹھے اور دونوں نے تہجد کی نماز ادا کی آخر شب میں. پھر مسجد آئے فرض ادا کرنے کے لیے, تو چونکہ حضرت ابو الدرداء کا روز کا معمول ختم ہو گیا تھا, وہ روز رات بھر نفلیں پڑھتے تھے, آج انہوں نے پڑھنے نہیں دیا ان کو. تو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یہ بات پوری رکھ دی اور کہا یا رسول اللہ, میرا معمول رات بھر نفلیں پڑھنے کا ہے, کیونکہ دن میں مجھے وقت ملتا نہیں, فرض کے علاوہ محنت مزدوری ہے, میں زیادہ کچھ کر نہیں سکتا عبادت, تو رات تو اپنی ہے,
इसलिए मैं अल्लाह की बंदगी के लिए खड़ा हो जाता हूँ। हम हमारे दोस्त आए और उन्होंने मुझे सोने नहीं दिया, जागने नहीं दिया, सुलाते रहे, मेरा मामूल ख़त्म हो गया। और आखिर शब में तहज्जुद के लिए उठने दिया, खुद भी पढ़ी, मुझे भी पढ़ाई, और फिर मुझे ये नसीहत की कि बस इतने ही पढ़ा करो, ये रात की नफलें बस इतनी ही पढ़ा करो, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ा करो। तो सही बुखारी में ये रिवायत है, हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पूरे किस्से को सुनकर फरमाया, सदका सलमान, सलमान ने जो कहा वो सही कहा, उतने वक्त के लिए उठा करो, बाकी तो अपना आराम करना चाहिए। तब सदका सलमान, हज़रत सलमान ने जो एतदाल सिखाया था उसकी तस्दीक नबी ने कर दी। करने के बाद फिर इरशाद फरमाया कि इन्ना लिज़ौजिका अलैका हक्का व इन्ना लिअय्निका अलैका हक्का, तुम्हारी बीवी का भी तुम पर हक है, तुम्हारी आँखों का भी तुम पर हक है, तुम्हारे बदन का भी तुम पर हक है, अगर ये हुकूक़ नहीं अदा करोगे तो फिर पछताना पड़ेगा। इसलिए जिस्म को आराम भी मिलना चाहिए, अल्लाह ने रात आराम करने के लिए बनाई है। जाल लकुमुल लैल लिबासा वन्नौम सुबाता वजालन नहारा माशा, अल्लाह ने दिन को रोजी रोटी के असबाब बनाने के लिए बनाया है, और रात को अल्लाह पाक ने अंधेरा कर दिया है ताकि रात में तुम लेट जाओ, आराम कर लो, और आराम कर लेने की वजह से आँख बंद रहेगी, आँख को आराम मिलेगा, जिस्म को आराम मिलेगा, एक एक अंग एक एक रोंगटे को आराम मिलेगा, और फिर बीवी के हकूक़ अदा होंगे, नफ्स का हक अदा होगा, नफ्स के जायज़ हकूक़ पर अल्लाह ने पाबंदी नहीं लगाई है, वो भी अदा करना है तो वो भी अदा होगा। इसलिए इसका ख्याल ध्यान रखो, तुम्हारे दोस्त ने जो बात सिखाई है वो ठीक सिखाई है, बिल्कुल सही बताया है उन्होंने। तो तफसील भी नबी ने बता दी, मालूम हुआ कि दीनी के काम, इबादत वाले काम, नफिल नमाज हो, नफिल रोज़ा हो, कुरान मजीद की तिलावत हो, अल्लाह का जिक्र हो, जो भी काम हैं सब सवाब के काम हैं, पर इसमें ना गुलू मुनासिब है ना कमी मुनासिब है, दरमियान मकदार में होना चाहिए, जिससे बदन का हक भी हासिल अदा हो जाए, घर वालों का हक भी अदा हो जाए, बच्चों का हक भी अदा हो जाए, और अल्लाह ने जिन जिन का हक हमारे ऊपर रखा है उन हकूक को तलफ किए बगैर फराइज के बाद नवाफिल भी होने चाहिए, और फराइज छोड़ के भी नहीं होने चाहिए, फराइज के बाद होना चाहिए। हाफिज़ इब्ने हजर अस्कलानी रहिमहुल्लाह ने बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस के तहत जो बहुत बड़ी फजीलत आई है, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम पढ़ने की, कि ये अल्लाह को बहुत पसंद है, ज़बान पे हल्के कलमात हैं लेकिन तराजू में बहुत वज़नी और भारी हैं, तो बकसरत पढ़ा करो। वहाँ पर ये बात नकल की है उलमाए सलफ़ से कि जितनी हदीसों में नफल आमाल के ज़िक्र अज़कार के फ़ज़ाइल बयान हुए हैं ये सब उन लोगों के लिए हैं जो ज़ी फ़ज़ल और ज़ी शरफ़ है। क्या मतलब? जो लोग फ़राइज़ में कोताही नहीं करते, वाजिबात अदा करते हैं, गुनाहों से बचते हैं, मुहर्रमात शरिया का इर्तिकाम नहीं करते, ये जितनी फजीलतें होती हैं जिक्र की, शगल के, ये पढ़ने पर ये सवाब, ये पढ़ने पर ये, इस पर ये, इस पर ये, वो फ़राइज़ व वाजिबात के तारीख के वास्ते नहीं हैं, वो फ़राइज़ व वाजिबात अदा करने वाले के वास्ते हैं। जो कंपलसरी कोर्स पूरा नहीं करता उसके लिए जायद कोर्सेस की कोई वैल्यू नहीं है, कोई अहमियत नहीं है उसके। इसलिए ये सब फजीलतें तब मिलेंगी ना नफिल की, जबकि हम फर्ज में कोताही नहीं करते हो। अल्लाह ताला ने खुद इरशाद फरमाया है, हदीस कुदसी है, कि कोई बंदा मेरा तकर्रुब फराइज को अदा करने से ज्यादा किसी अमल से नहीं हासिल कर सकता। सबसे ज्यादा वसीले कुर्ब इलाही
وہ فرائض ہیں، واجبات ہیں، سنن موقدہ ہیں. اب یہ ادا کر لینے کے بعد جتنی مقدار میں نوافل پڑھتا جائے گا، نفل کام کرتا جائے گا، لا يتزال يتقرب الي، مسلسل میرا مقرب بندہ رہے گا، مسلسل میرے نزدیک حاصل کرتا رہے گا. کب؟ جب کہ فرض واجب میں کوتاہی نہ کرتا ہو. اور جیسے بعض عوام کا طریقہ ہے کہ نہ فرائض کا اہتمام نہ واجبات کا اہتمام، البتہ کچھ وظائف کا بہت اہتمام کرتے ہیں. تو کیا یہ وظیفہ ان کو نفع دے گا؟ نہیں. فرض و واجب کو چھوڑنا اتنی بڑی نحوست ہے کہ نوافل کی فضیلت اور نوافل کا نور اور نوافل کی برکت اس نحوست کو مٹا نہیں سکتی. تو نحوست زیادہ کما رہا ہے اور کچھ نور اور روشنی بھی حاصل کر رہا ہے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک مضبوط رسی ہو جس کے دونوں جانب دو آدمی پکڑے ہوئے ہوں، ادھر ایک آدمی پکڑا ہوا ہو، ادھر ایک آدمی پکڑا ہوا ہو، اور دونوں اس کو اپنے قبضے میں لینا چاہتے ہوں، اسے چھڑا لینا چاہتے ہوں. وہ اس سے چھڑا لینا چاہتا ہے اور یہ اس سے چھڑا لینا چاہتا ہے. تو دونوں مل کے پوری قوت لگا کر جب کھینچیں گے تو وہ رسی کس کے پاس جائے گی؟ دونوں میں سے جو زیادہ طاقتور ہے وہ کھینچ لے گا، اس کی طرف چلے گا. اگر فرائض و واجبات چھوڑنے کی نحوست بھی ہے اور نوافل اور اشغار اور اوراد اور وظائف اور ذکر و اذکار کی فضیلت بھی ہے تو نحوست زیادہ طاقتور ہے، فضیلت کمزور ہے، اس لیے وہ غالب آ جائے گی اور یہ مغلوب ہو جائے گی. اس لیے علماء نے فرمایا سب فضائل تب ہیں نوافل کے جب کہ فرائض و واجبات میں کوتاہی نہ کرتا ہو. گناہوں، کبیرہ گناہوں میں مبتلا نہ، ورنہ وہ خود اتنے طاقتور ہیں کہ یہ اس کو کھینچ لیں گے اور اسے مغلوب کر لیں گے، دبا دیں گے. یہ صحیح علم ہے جو علماء ربانیین امت کے سامنے صاف صاف رکھ دیتے ہیں. اس لیے جہاں فضیلت والی حدیث آئی اس کے فضائل بھی بتا دیے اور ساتھ میں یہ نقطہ بھی بتا دیا کہ کہیں کوئی غلط فہمی نہ ہو جائے کہ صاحب چلتے پھرتے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کہتے رہو، چاہے نماز نہ پڑھو، چاہے جمعہ بھی چھوڑ دو، چاہے بڑے بڑے گناہوں مبتلا ہو، چاہے سود کھا رہے ہوں، اور چاہے رشوت لے رہے ہوں، چاہے رشتے توڑ رہے ہوں، اور چاہے لوگوں کے مال ہڑپ رہے ہوں، سارے مظالم کے ساتھ اگر وظائف پڑھیں گے تو وظائف میں کیا طاقت ہے ان مظالم کے مقابلے میں. اس لیے غلط فہمی میں نہیں ہونا چاہیے. بہت سے لوگ اس معاملے میں دھوکے کے شکار ہو گئے، بہت سے دھوکے میں پڑے ہوئے. کوئی دھوکا اور غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے، اسی کو کہتے ہیں اعتدال، دین کا اعتدال، اعتدال ہو. چنانچہ ان صحابی کو حضور علیہ السلام نے یہ بات سمجھا دی. ایک صحابی جو سمجھے ہوئے تھے، دوسرے صحابی جو نہیں سمجھ پائے تھے انہوں نے ان کو سمجھا دیا. اب دونوں میں تھوڑا سا اشکال ہوا تو نبی نے جو صحیح تھا اس کی بات کو صحیح بتا دیا کہ سلمان نے صحیح کہا ہے، پوری رات عبادت نہیں کی جاتی ہے، تھوڑی رات عبادت کی جاتی ہے. پوری رات کرنا کون سا کمال کی بات ہے؟ یہ نہیں ہے. اگر کمال کی ہوتی تو ہمارے نبی پوری رات عبادت کرتے ہیں. آپ نے ایک طبقے کو سمجھایا بھی تھا، تین آدمیوں نے بڑے بڑے ارادے کر لیے تھے، حضور علیہ السلام نے بلا کے تنبیہ فرمائی، کیوں جی تم لوگوں نے ایسا سوچا ہے کہ تم جہاد میں نکل جاؤ گے اور عمر بھر واپس نہیں آؤ گے، اور تم جو ہے رات بھر نفلیں پڑھو گے، تھوڑا بھی سو گے نہیں، اور تم ہمیشہ روزہ رکھو گے، کبھی روزہ نہیں چھوڑو گے. کہا یا رسول اللہ، ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ کثرت سے نفل پڑھتے ہیں، آپ کثرت سے روزے رکھتے ہیں، آپ کثرت سے عبادت کرتے ہیں، تو کہاں آپ کی شان، اتنی بڑی محبوبیت اور مقبولیت کی شان کے باوجود اتنا کرتے ہیں، تو ہم جیسے گھسے پٹے مومن ان کو کتنا کرنا چاہیے؟ تو ہماری سمجھ میں یہی آیا کہ بھائی ہم کو تو اب بس کوئی آرام حاصل کرنا ہی نہیں ہے زندگی میں،
عبادت ہی کرتے رہنا ہے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا تم نے صحیح نہیں سمجھا, کیا تم لوگ مجھ سے بھی زیادہ عبادت کر کے دکھا دو گے, مجھ سے بھی زیادہ؟ کیوں ایسا سوچا تم لوگوں نے؟ دیکھو میں کھاتا بھی ہوں, روزہ بھی رکھتا ہوں, اور میں سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں رات میں, تو میں جیسا کرتا ہوں ایسے کرو. کیوں؟ خیر الامور اوساطها, سب سے بہترین عمل درمیان والا ہے. نبی کا درمیان والا عمل تھا, دن میں نمازیں پڑھا دیتے تھے, دین کی باتیں پہنچاتے تھے, دعوت و تبلیغ فرماتے رہتے تھے, اور جو ملت کے مسائل تھے ان مسائل کو حل کرتے رہتے تھے, ان کی فکریں کرتے رہتے تھے, رات میں جا کر کے آرام بھی کرتے تھے اور خدا کے حضور میں کھڑے بھی ہوتے تھے, دونوں کام کرتے تھے. کیوں؟ اس واسطے کہ اللہ کو درمیانی عمل پسند ہے. ایک موقع پر حضور علیہ السلام نے ایک خاتون کے بارے میں سنا, مسجد میں دو ستونوں کے بیچ میں رسی بنی ہوئی تھی. آپ نے فرمایا یہ کیسی رسی ہے بھائی, یہ کیوں باندھی گئی ہے؟ تو کہا کہ فلاں عابدہ بڑی عبادت گزار ایک امتی ہے آپ کی, وہ رات کو اندھیرا ہو جانے کے بعد آتی ہے نفل پڑھنے کے لیے, عبادت کرنے کے لیے. تو اس کی خادمہ یہ رسی باندھ کے گئی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ لمبا قیام کرنے کی وجہ سے کبھی اونگ آ جاتی ہے, نیند کا غلبہ ہو جاتا ہے, تھک جاتی ہے, تو وہ یہ رسی کا سہارا لے لیتی ہے. ایسے اس کو رسی باندھ دی گئی کہ اس کا سہارا لے لیتی. تو حضرت علیہ السلام کا چہرہ سرخ ہوا, ناگواری کے آثار ظاہر ہوئے, ارشاد فرمایا کہ کھول دو اس کو, یہ رسی کھول دو اور اس سے کہو کہ جب تک نشاط ہے عبادت کرے, اور جب طبیعت تھکنے لگے تو آرام کرے. کس خدا نے کہا ہے اس کو کہ اتنی مصیبت جھیل کے عبادت کرے؟ کس نے کہا ہے؟ کھول دو یہ رسی اور اس عبادت گزار کو بتا دو کہ اللہ کو اتنی مجبوری والی عبادت کی ضرورت نہیں ہے. کائے کو اتنی مجبور ہو رہی ہے؟ جب تک طبیعت میں چستی ہو, نشاط ہو, جتنی نفلیں پڑھ سکتے پڑھ لو, جب نیند کا غلبہ ہو رہا ہو, طبیعت سست ہو رہی ہو, تو آرام کرو. اللہ نے زبردستی تھوڑی کی ہے, پھر کیوں زبردستی مسلط کر رہے ہو اپنے اوپر؟ ناراض ہوئے حضور علیہ السلام نے اور اس کو اعتدال سکھایا کہ اعتدال سے کام کرو. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خرچ کرنے میں بھی اعتدال کی تعلیم دی ہے. تو نمازوں میں, روزوں میں, ذکر و اذکار میں, ہر چیز میں حضرت علیہ الصلوۃ والسلام اعتدال کی تعلیم دی. یہ جو فرمایا اذکر اللہ ذکرا کثیرا, بے حساب اللہ کا ذکر کرو, تو انگنت بے حساب تو ہم کر ہی سکتے ہیں, لیکن پھر بھی اگر کوئی اتنا ذکر کر رہا ہو کہ اہل حقوق کے حق تلف ہو رہے ہوں, تو پھر وہ ذکر عند اللہ مقبول نہیں ہوتا. حقوق ادا کرو بندوں کے, حقوق ادا کرتے ہوئے اللہ کا ذکر کرو, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کرو, یہ اللہ کا ذکر کرو. تو ہر جگہ اس کو پسند کیا جاتا ہے, ہمیں اسی کو اختیار کرنا. خوشی میں اعتدال, غمی میں اعتدال, خوشحالی کے زمانے میں اعتدال, تنگ معاشی کے زمانے میں اعتدال, ہر وقت اعتدال اعتدال, اور ہر کام میں اعتدال, یہ ہمیں اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے. بعض چیزیں ایسی ہیں جن کی کچھ نہ کچھ فضیلت آتی ہے, جیسے یہ مہینہ شعبان کا ہے. اس شعبان کے مہینے میں 15ویں شب ہے, جس کو شب براءت کہا جاتا ہے, لیلۃ البراءت کہا جاتا ہے, اس کی فضیلت آئی ہے. وہ فضیلت علماء کے نزدیک معتبر ہے. اس سلسلے میں بھی اعتدال کے بجائے افراط و تفریط پیدا ہو گیا. کچھ لوگ ہیں جن کو خدا واسطے کا بیر ہے,
لیلت البرات سے، گویا ایک قسم کی دشمنی ہے، اور جس کے انکار کرنا، جس سے نفرت کرنا، جس سے بچنا، جس کی مخالفت کرنا انہوں نے اپنا دین بنایا ہوا ہے. یہ تفریط ہے. اور ایک طبقے کو افراط ہے، جتنی فضیلت ہے اتنے پہ قناعت نہیں ہے، اس سے آگے بڑھ گئے ہیں، اور اس سے آگے بڑھ کر کے طرح طرح کے اعمال جو کتاب و سنت سے ثابت نہیں، اسے انہوں نے وضع کر لیے ہیں، اپنی طرف سے بنا لیے، اور ان فضائل میں اضافے کر دیے اپنی طرف سے. جتنا احادیث کے مجموعے سے معلوم ہوا تھا وہ بس اتنا تھا کہ ایک مبارک رات ہے، اس رات میں اللہ رب العزت اپنے بندوں کی عام مغفرت فرماتے ہیں، بندوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے مغفرت کو طلب کر لے، روزی روٹی کو طلب کر لیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے حق میں بہتر فیصلوں کی التجا کر لیں، ہو سکے کچھ نفل نماز پڑھ کر استغفار کریں، توبہ کریں. یہ تو سب چیزیں اس فضیلت سے متعلق روایات کے مجموعے سے سمجھ میں آتی ہیں، اور ان روایات کے مجموعے کو علماء حدیث نے ایکسیپٹ کیا ہے، تسلیم کیا ہے. تو ایسا کرنا کافی تھا. کبھی حضرت علیہ الصلوۃ والسلام، ایک ہی واقعہ ہے تمام احادیث میں کہ آپ رات گھر میں نہیں تھے، تو حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ پا کر حضرت عائشہ تھوڑا سا گھبرا گئیں، پریشان ہو گئیں، کیونکہ رات جاتے تو نہیں تھے آپ کہیں، اتفاق سے آج رات غائب تھے، نہیں تھے، تو متفکر تھیں، اتنے میں واپس آ گئے. جب آ گئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ان کی فکر کو، پریشانی کو، گھبراہٹ کو دیکھ کر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں خیال لگا کہ اللہ اس کا رسول تمہارے ساتھ کوئی خیانت کرے گا؟ ایسا نہیں ہے. اصل میں ہوا یہ کہ جبرائیل آئے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ اہل بقیع کے لیے چل کر مغفرت کی دعا کر دیجیے. تو میں گیا اور واپس آ گیا. تو یہ ایک خاص واقعہ تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے بہت جلد تشریف لے جانے والے تھے. حضرت علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں مغفرت تمام لوگوں کے لیے ہو جائے، جو زندہ ہیں ان کے لیے تو ہو ہی رہی ہے، جو دنیا سے گزر گئے ہیں ان کے لیے بھی ہو جائے، ایسا اللہ کو پسند آیا اور اللہ نے ایسا حکم دیا، آپ نے ایسا کیا. اس سے شعبان کی پندرہویں شب میں قبرستان جانے کی کوئی مسنونیت نہیں ثابت ہوتی کہ یہ سنت ہے، لیکن لوگوں نے اب اس کو ایسا رواج دے دیا ہے کہ چاہے نماز روزہ نہ کریں لیکن اس رات میں قبرستان ضرور جاتے ہیں، پھول مالائیں چڑھاتے ہیں، اور باقاعدہ چونکہ مسلمان کرتے ہیں تو صفائی ستھرائی، روشنی، لائٹ وائٹ سب کا انتظام بلدیہ والے بھی کرتے ہیں. لیکن خود مسلمانوں کو یہ کہاں سے معلوم ہوا کہ ایسا کرنا چاہیے؟ فقیہ اعظم حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، زندگی میں ایک آدھ مرتبہ چلا جائے اور اہل قبرستان کے لیے دعا کر لے، جیسا کہ ایک ہی دفعہ حضور علیہ السلام کا جانا ہوا تھا، تب تو کوئی حرج نہیں. لیکن اس کو ہر سال شب برات کے اعمال میں شمار کریں تو یہ وہی مبالغہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں اضافے مت کرو، اپنے دین میں اپنی طرف سے چیزیں مت بڑھاؤ. اس لیے یہ جو لوگ معمول بنا لیے ہیں، پھر اس سے بھی آگے بڑھ کر کے اسے مردوں کی عید کا نام دے دیا ہے. اب کوئی مردہ کہنا اچھا نہیں لگتا تو وہ لوگ کہتے ہیں بڑے لوگوں کی عید، یعنی جو گزر چکے ان کی، اور بعض لوگ کہتے ہیں مردوں کی عید ہے. اب اس کے نام پر پھر مختلف کھانے پکنے لگے، ان کے اوپر مردوں کی فاتحہ ہونے لگی،
اب پھر قبرستان جانے کا اہتمام ہونے لگا، اب پھر ان کے اوپر پھول وغیرہ چڑھانے کا اہتمام ہونے لگا، اور بعض بعض جاہلوں کے پاس تو اپنے بڑوں کے، گزرے ہوئے لوگوں کے پسند کے کھانے بنا کر وہاں لے جا کے رکھنے کا بھی طریقہ رائج ہے جاہلوں کے پاس۔ تو جتنے بھی آپ دیکھیں گے کہ اضافے ہوتے جا رہے ہیں، یہ سب اضافے پھر سے آپ کو ڈیلیٹ کرتے جانا چاہیے، اس کو مائنس کریے، یہ فضائل میں نہیں ہے، اس کو کم کریے، یہ لوگوں نے بڑھا لیے اپنی طرف سے، اور جب لوگوں نے بڑھا لیے تو اس کی مخالفت اور اس کو ختم کر دینا ہماری ذمہ داری ہے۔ پتہ نہیں کس طرح بڑھ گئی ہوگی، بڑھ گئی، کسی لوگوں کو ایسا ہی معلوم ہوا ہوگا، ایسا ہی بتایا گیا ہوگا، جو بھی وجہ ہوگی، جب آپ کے سامنے علماء کتاب و سنت کی روشنی میں بتا رہے ہیں اور سامنے بات لائی جا رہی ہے کہ نہیں بھائی ایسا ایک دفعہ اتفاقاً ہو گیا تھا، نہ آپ نے اس کی فضیلت بیان کی، نہ آپ نے دوسروں کو کرنے کا حکم دیا، بس جو واقعہ پیش آیا تھا اس کی خبر دی، زوجہ محترمہ کی بے چینی کو دیکھ کر کے ایسا واقعہ پیش آیا تھا، جب آپ نے اس کو دوسروں کے لیے مسنون نہیں قرار دیا تو دوسرے اس کو اپنے سے کیسے مسنون بنا لے سکتے ہیں؟ ہر چیز کا سنت ہونا نبی بتا سکتا ہے، دین ہونا نبی بتا سکتا ہے، دوسرا تو نہیں بتا سکتا۔ اس لیے یہ بات سلف صالحین میں تھی بھی نہیں، وہ رفتہ رفتہ دھیرے دھیرے ہمارے ان علاقوں میں، جن علاقوں کے اندر غیر مسلموں کے ساتھ رہن سہن قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے، بلکہ غور کریں تو ہندوستانی مسلمانوں کی اکثریت کے آباء و اجداد کبھی غیر مسلم ہی رہے ہیں۔ تو اب مسلمان تو ہو گئے لیکن کلچر اور تہذیب کی چیزیں ایسی چلنے لگیں اس کے اندر، اب بعض لوگوں نے دیکھا کہ فلاں کے ہاں یہ ہوتا ہے تو اپنے پاس بھی ہونا چاہیے کچھ، تو اپنے پاس یہ شروع کرو، اور ہندوؤں میں یہ ہوتا ہے تو ہم لوگ اس کے بجائے ایسا کر لیں، اور اسے اسلامی رنگ دے لیا جائے اور اسے مسلمانوں کا عمل بنا لیا جائے، اس طرح بھی بہت سی چیزیں چل پڑی۔ لیکن جب اللہ نے علم کو سہل کیا، علماء کی تعداد بڑھا دی، جگہ جگہ علماء ہو گئے، مسجدوں میں خطیب، پہلے سب جاہل تھے، اب اللہ تعالیٰ کی توفیق سے علماء خطیب ہو گئے، اور وہ کتاب و سنت سامنے رکھ کر آپ کو بتا رہے ہیں کہ افراط بھی نہ ہو، تفریط بھی نہ ہو۔ جو طبقہ سرے سے انکار کرتا ہے وہ بھی احادیث معتبرہ کا منکر ہے، وہ بھی صحیح نہیں کر رہے ہیں، اور جو طبقہ اس میں اپنی طرف سے آمیزش کر کے، اضافے کر کے چل رہا ہے، یہ بھی احادیث معتبرہ میں زیادتی کا جرم کر رہا ہے۔ لہذا یہ مردوں کی عید اور بڑے لوگوں کا کی فاتحہ اور قبرستان جانے کو ضروری سمجھنا، استغفار تو مسجد میں سے بھی کر سکتے ہیں، دعائیں مغفرت گھر میں سے بھی کر سکتے ہیں، کہیں سے بھی کر سکتے ہیں، وہاں جانے کو ضروری سمجھنا اگر اس حدیث کی وجہ سے ہے جس میں حضور علیہ السلام ایک 15ویں شب میں بقیع گئے تھے، قبرستان گئے تھے، شہدائے احد کے پاس گئے تھے حضور علیہ السلام، تو وہ ایک واقعہ خاص ہے ان کی ذات کے ساتھ، اس سے کوئی عمل ثابت نہیں ہوا اور آپ نے بتایا بھی نہیں۔ اور اگر کوئی اس پر قیاس کر کے اپنے لیے بھی پسند کرے کہ میں بھی چلے جاؤں اور مرحومین کے لیے مغفرت کی دعا کر کے آ جاؤں، تو جیسے انہوں نے بار بار نہیں کیا ہے ایسے ہی یہ شخص بھی بار بار نہیں کر سکتا، کبھی ایک آدھ مرتبہ زندگی میں، 5-10 برس میں کبھی ایک آدھ مرتبہ وہ یہ سمجھ کے کہ بھائی ہمارے نبی گئے تھے ہم بھی چلے جاتے ہیں دعا کرتے ہیں، یہ سنت عبادت نہیں ہوگی، سنت عادت ہوگی۔ حضرت علیہ السلام کے ایک عمل کی نقل ان کی محبت میں، بس وہ بھی اگر ضروری سمجھا جائے تو واجب الترک ہے، مٹانا لازم ہے۔
جیسے اس زمانے میں لوگ ضروری سمجھتے ہیں، تو امت کے خواص کو نہیں جانا چاہیے، علماء کو نہیں جانا چاہیے، امام صاحب کو، مؤذن صاحب کو ہرگز نہیں جانا چاہیے، حفاظ کو نہیں جانا چاہیے۔ جو لوگ دین کے ساتھ معروف مشہور ہیں ان دینداروں کو نہیں جانا چاہیے، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ یہ صرف جاہل لوگ کر رہے ہیں، کوئی دین جاننے والا نہیں کر رہا ہے۔ یہ معلوم ہو جائے لوگوں، عمل سے بھی معلوم ہو جائے اور زبان سے بھی معلوم ہو جائے۔ تو اس رواج کو ختم کرنا چاہیے، یہ غلو فی الدین ہے۔ نبی نے اس پہ کوئی حکم نہیں دیا، ہم ایسا کر رہے ہیں جیسا کہ حکم دیا گیا، اور اس کے مقابلے میں نبی نے جن باتوں کا حکم دیا ہے اس کو دھڑلے سے چھوڑ رہے ہیں، اب پوری بے فکری سے اور نڈر بن کے چھوڑ رہے ہیں۔ اسی دن نہ فجر پڑی ہوگی، نہ ظہر پڑی ہوگی، نہ عصر پڑی ہوگی، نہ مغرب پڑی ہوگی، زیادہ سے زیادہ مغرب عشاء میں آیا ہوگا کہ یہ شب برات ہے۔ تو صاحب جو فرض تھا اس کو تو کچھ بھی نہیں سمجھا، اور جو چیز ثابت بھی نہیں تھی اسے فرض کی طرح جا کے انجام دے رہا ہے۔ اس چیز کو ختم کرنا، عملاً ختم کرنا مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، ورنہ اسلام کے اعتدال کی خوبی ختم ہو جائے گی، اسلام کا چہرہ بے رونق ہو جائے گا، کیونکہ ہر بدعت اسلام کے چہرے کے اوپر داغ ہے، اس کے حسن و جمال کو غارت کرتی ہے۔ اس لیے اس کو ختم کر کے اسلام کا صاف ستھرا روشن چہرہ سامنے رکھنا چاہیے، جو سنتوں سے منور ہوتا ہے اور بدعتوں سے، اس پر ظلمت چھا جاتی ہے، اندھیرا چھا جاتا ہے، کشش ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ پھر بعض لوگ گھروں میں مخصوص قسم کے کھانے بناتے ہیں، وہ کہاں سے نکال کے لائے ہیں؟ کب حضور نے فرمایا؟ یہاں تو کم سے کم ایک واقعہ تو مل رہا ہے کہ آپ گئے تھے قبرستان۔ یہ جو گھروں میں مخصوص غذائیں بن رہی ہیں، کھچڑے بن رہے ہیں، فلاں فلاں چیزیں، ابھی بھی کچھ گھرانے ایسے ہیں جو چاہے سنتوں پر عمل نہ کریں لیکن بدعت نہیں چھوڑتے، برابر کرتے ہیں اس کو، برابر بڑے اہتمام سے کرتے ہیں۔ ہمارے نبی نے کیا تھا اس لیے تو نہیں کرتے، ہمارے باپ داداؤں نے کیا تھا اس لیے کرتے ہیں، تو حجت کون ہے بھائی؟ اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، باپ داداؤں کا اتباع کرنا چاہیے بشرطے کہ وہ لوگ حق پر ہوں، اگر حق پر نہ ہو تو پھر نہیں ہو سکتی اتباع۔ بعض لوگ اس آیت کو پیش کر کے، بڑے بڑے علماء، محققین، مجتہدین، ائمہ کرام کی بھی اطاعت نہ کرنے کو بتاتے ہیں کہ دیکھو اللہ کہہ رہا ہے کہ باپ داداؤں کی اتباع مت کرو۔ وہ دھوکے باز لوگ ہیں، وہ دھوکہ دے رہے ہیں، دین میں خیانت کر رہے ہیں۔ اس کے بارے میں اللہ نے یہ نہیں فرمایا، اللہ نے فرمایا کہ جب مشرکین نے یہ جواب دیا، انا وجدنا آباءنا علی امت وانا علی آثارہم مقتدون، ہم نے اپنے باپ داداؤں کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھا ہے اور ہم اسی کو کریں گے، انہی کے پیچھے چلیں گے۔ جب یہ جواب مشرکین نے دیا تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ باپ داداؤں کی کیوں کر رہے ہو، اللہ نے یہ فرمایا اگر تمہارے باپ دادا گمراہ تھے تب بھی کرو گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ باپ دادا اور اکابر اور علماء اور سلف صالحین حق پر ہیں تو ان کی اتباع کرنا اللہ کی ہی اتباع ہے، دین ہی کی اتباع ہے۔ یہ آیتوں کو بھی لے کر لوگ اپنے مسلکوں کے لیے استعمال کر لے رہے ہیں، اپنی خواہشات کے لیے استعمال کر لے رہے ہیں، جو صاف بات ہے بھائی، سیدھی بات جو قرآن میں ہے وہی بیان ہونا چاہیے، چاہے اس سے میری بات بنتی ہو نہ بنتی ہو۔ ہماری بات کی کیا حیثیت، ہماری جماعت کی کیا حیثیت، ہمارے مسلک کی کیا حیثیت، ہماری کیا حیثیت، توڑ مروڑ نہیں ہونا چاہیے۔ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں نے کہا تھا کہ باپ دادا شرک کرتے تھے، ہم بھی کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا اگر وہ ہدایت پہ ہوتے تب تو ٹھیک تھا کہ تم ان کے رستے پہ چلتے، لیکن وہ گمراہی پہ تھے تو تم کیسے ان کے رستے پہ چل سکتے ہو۔ یہ اللہ نے ان پر ریمارک کیا ہے۔ اس کو ہم دوسرے معنی میں پیش کر دیں کہ ائمہ کی تقلید نہیں کرنی چاہیے، علماء کی اطاعت نہیں کرنی چاہیے،
تو یہ سراسر دھوکہ ہے. وہ قرآن کریم کی آیتوں کو اپنے نفس کے لیے استعمال کرنا ہے, اللہ کے لیے استعمال کرنا ہے. تو خیر اس میں بھی اعتدال پیدا ہو. اسی طریقے سے مسجدوں کو روشن کرنا, چوراہوں کو روشن کرنا, گھوروں پر روشنی کرنا, شب برات ہے, یہ کہاں سے ہم نے لیا, اس کا وجود کہاں سے ہے, کب کہا گیا, کس نے کہا, کیا کتاب اللہ و سنت رسول اللہ میں ایسا ہے, نہیں ہے. اس وجہ سے ان چیزوں سے بھی ہمیں احتیاط کرنا چاہیے, احتراز کرنا چاہیے. پوری روایتیں تقریباً 14 سے 15 روایتیں آئی ہیں اس سلسلے میں. ان روایتوں کے مجموعے سے علماء نے جتنی بات لی ہے وہ یہ کہ یہ رات دوسری راتوں کے مقابلے میں اہمیت رکھتی ہے, اس کی فضیلت عند اللہ ہے, اس کا سرے سے انکار نہیں کیا جا سکتا. اور اس کے لیے جو ہم نے اپنی طرف سے اعمال و اشغال بنائے ہیں ان کا بھی اس بات نہیں کیا جا سکتا. تب کیا کیا جائے؟ تو اپنے گھر والوں کو, بیوی بچوں کو, سب کو ترغیب دی جائے کہ بھائی اس رات کی اہمیت ہے, اپنے گناہوں سے توبہ کر لو, اللہ سے مغفرت طلب کر لو, تھوڑی عبادت کر لو, اللہ تعالیٰ متوجہ ہیں بندوں کی طرف, وہ آسمان دنیا سے قریب ہو جاتے ہیں اور اپنی طرف سے پوچھتے ہیں کس کو کیا چاہیے, کیا مغفرت چاہیے, کیا روزی چاہیے, کیا اولاد چاہیے, وہ خود پوچھتے رہتے ہیں. تو ہم اللہ کی طرف توجہ کریں. ایک ایسی بات ہے کہ ہمارا بے نیاز مولا ہماری طرف متوجہ ہو اور ہم اس کی طرف متوجہ نہ ہو تو اپنی بدنصیبی کی بات ہوتی ہے. اس لیے رجوع اللہ ہو, استغفار کے ذریعے, توبہ کے ذریعے, اور آئندہ کے لیے اللہ سے بھلی باتیں طلب کر کے اپنی جائز دنیاوی مرادات بھی اللہ سے مانگیں, کیونکہ اللہ دینے پر مائل ہے, لو اللہ سے. اور اپنی آخرت کی مرادات بھی اللہ کے سامنے رکھیں. اور اس کا یہ جو روایات آئی ہیں, ان روایات کے مجموعے سے ایک اور بات سمجھ میں آتی ہے, وہ یہ ہے کہ عموم مغفرت کے باوجود, جیسا کہ حدیث میں ہے کہ قبیلے بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر, یہ صرف ایک تعبیر ہے, انگنت بے حساب, وہ بال کون گن سکتا ہے, یہ تعبیر ہوتی ہے زیادہ کو بتانے کے لیے. انگنت بے حساب بندوں کی اللہ مغفرت فرماتا ہے, پر شرک کرنے والے کی بخشش نہیں کرتا, والدین کی نافرمانی کرنے والے کی بخشش نہیں کرتا. جس کے ماں باپ دکھی ہوں, اللہ کتنی ہی اچھی رات ہو, کتنے ہی موڈ میں ہو اللہ بخشش کے, اللہ رب العزت اس کو نہیں معاف کرتا جس کے ماں باپ اس کی شرارتوں سے دکھ میں ہوں, تکلیف میں ہوں. ہاں اس نے کچھ نہیں ستایا ہے, کسی اور وجہ سے ان کو تکلیف ہے, تو اللہ معذور کی معذوری کو سمجھتا ہے. اللہ ربکم اعلم بما فی نفوسکم ان تکونوا صالحین فانہ کان للاوابین غفورا. پھر بھی توبہ کرو کہ اللہ میں ستایا تو نہیں ہوں لیکن مجھ سے ناراض ہیں میرے والدین, میں معافی مانگتا ہوں, آپ ان کے دل کو نرم کر دیجئے, آپ ان کو جو ہے حق بات سمجھا دیجئے. پھر بھی شرمندہ ہو, پھر بھی معافی مانگے, پھر بھی ڈرتا رہے, اگرچہ کہ ہم نے جان بوجھ کے نہیں ستایا ان کو, پھر بھی ڈرتا رہے کہ کہیں اس کا وبال نہ آ جائے میرے اوپر, یہ ماں باپ کے بارے میں فرمایا ہے. اور اگر ماں باپ کسی کے موجود نہ ہو تو حکم یہ ہے کہ ان کے دوستوں اور ان کے قریبی رشتہ داروں سے بر اور حسن سلوک کر کے ان کی روح کو خوش کر دو تاکہ وہ تم سے راضی ہو جائیں, یہ حکم دیا گیا ہے. اسی طرح دلوں میں کینہ رکھنے والے کی بخشش نہیں فرماتے اللہ تعالیٰ شب برات کے اندر, اسی طریقے سے رشتہ توڑنے والے کی نہیں کرتے, اسی طریقے سے شراب کے عادی کی بخشش نہیں کرتے اللہ تعالیٰ. اور بھی کچھ باتیں آئی ہیں, یہ موٹی موٹی چیزیں ہمارے سماج میں اب بھی چل رہی ہیں, بہت سے لوگوں کو نشے کی عادت پڑ گئی ہے, اب وہ بڑے شریفانہ قسم کے نشے ہیں مگر کرتے برابر ہیں, چلتے رہتے ہیں. تو یہ مدمن خمر ہے, بخشش نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ, کتنی بڑی محرومی ہے, کیسی بدنصیبی کی بات ہے. تو ابھی دو دن
ہمارے پاس ہیں، ہمیں چاہیے کہ اس مبارک رات کے آنے سے پہلے ان موانع کو ختم کر دیں جو رکاوٹ کا سبب بنتے ہیں اللہ کی عنایت میں، اللہ کی رحمت میں، اس کی بخشش میں، ان کو ہم ختم کر لیں، وہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ رشتہ توڑا ہوا ہے تو جوڑ لیں، کسی کو ستایا ہوا ہے تو معافی مانگ کے معاملہ صاف کر لیں، اور والے خدا نہ خواستہ کسی شرک کا ابتلا، الحمدللہ اللہ نے شعور دیا ہے، کرتے تو نہیں ہے لیکن کبھی کبھی شرکیہ بات زبان سے نکل سکتی ہے، پتہ نہیں ہوتا، کبھی کبھی شرکیہ حرکت ہو جا سکتی ہے جہالت کی وجہ سے، تو تجدید ایمان کر کے اپنے کو توحید پہ جمانا۔ جددو ایمانکم بقول لا الہ الا اللہ، تجدید ایمان کرتے رہو تاکہ ہم توحید پہ قائم رہیں، ہم سے جانے انجانے کوئی غلط کام کفر کا یا شرک کا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر کے پھر ایمان کو تازہ کر دیں، پھر توحید کو مضبوط کر دیں۔ اللہ پاک یہ جلاتے رہنا چاہیے، یہ مامون ہونے کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہمیشہ ڈرتے رہنے کا معاملہ ہے، نڈر ہو جانا بہت بڑا نقصان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس معاملے میں بھی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، عدل و اعتدال کی اور ہر قسم کے افراط و تفریط سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔ و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔